اللهم صل على محمد وعلى محمد. مؤمنين فاتحة قلعي والأرض وبحق الحسن وأنت المحسن وبحق الحسين وأنت قديم الإحسان وبحق الأئمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين وارلا تجھے واسطہ محمد وآل محمد کا ہماری اس نظر کو قبول فرما پروردگار ہمارے تمام اعمال خیر کو اپنی بارگاہ میں درجہ قبولیت کے نائب فرما پروردگار روز بروز ہماری توفیقات میں عنایت فرما پروردگار اس امام مولود کے صدقے میں اس گھر پر اپنے رزق کی وسعت عنایت فرما ان کی تمام دلی حاجات کو قبول فرما پروردگار صاحبان خانہ کی تمام مشکلوں کو آسان فرما پروردگار اس گھر کو اپنی برکت کی جگہ عطا فرما پروردگار جہاں جہاں بھی محبان اہل بیت ہوں ان کے جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما جملہ اہل ایمان کو تمام بلیات سماوی و ارضی سے محفوظ فرما پروردگار پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی شیعہ اپنے دشمنوں کے مقابل ہیں انہیں دشمنوں پر غلبہ عطا فرما دشمنان شیعت کو نیست و نعبود فرما پروردگار اس شب مولود کے پروردگار ہم تیری بارگاہ میں بخت دعا ہیں تجھے واسطہ اہل بیت رسول کی عظمتوں کا تو اس گھر پر مکمل اپنی رحمت کا نزول فرما پروردگار صاحبان خانہ کے رزق میں خیر و برکت عنایت فرما دنیا اور آخرت کی تمام مشکلات کو آسان فرما انہیں دونوں جہان کی تمام نیکیاں اور خوبیاں عطا فرما انہیں دونوں جہان کے تمام شر اور برائیوں سے محفوظ فرما روز بروز ہمارے دلوں میں اہل بیت کی محبت کا اضافہ فرما ایک لمحے کے لیے بھی ہمیں اہل بیت سے دور نہ فرما اہل بیت کی آخری فرد امام زمانہ کا ظہور فرما ہمیں ان کے آوان و انصار میں شمار فرما ہماری تمام دعاؤں کو مستجاب و مقبول فرما نعرہ صلوات نعرہ ఆ
नजर चेक नहीं था क्या ना वहाँ साहब से? नजर चेक बेटा सुन लो। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।